बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं सिंध हुकूमत का जो मंसूबा है, हमारा मंशूर के मुताबिक कि हम गरीब आवाम को सहूलत दें और ख़ास तौर पे जो महंगाई की वजह से और कुछ हुकूमत की पॉलिसीज़ की वजह से जो महंगाई ख़ास तौर पे जो इसका असर है हमारा बिजली के बिलों पे, उस पे हम चाह रहे थे कि पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ दिया जाए। और आपको याद होगा कि हमारा इलेक्शन की जो मंशूर था उसमें भी हमारा ये सोच था कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी मिले तो हम मुल्क भर में ऐसे मंसूबे लेकर आएँ जिससे हम पाकिस्तान के गरीब तरीन तबका को सपोर्ट किया जाए सोलर एनर्जी के थ्रू, ताकि उनको हम कम कीमत पे और अगर वो हमारा क्राइटेरिया में आए तो मुफ्त ये निज़ाम दिलवा सके ताकि उनको फ़ायदा हो। उस वक्त पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे बड़ा तनकीद हुआ। हमारा जो बड़े बड़े मीडिया चैनल्स है या इंटरम गवर्नमेंट के जो नुमाइंदे थे और दूसरा सियासी जमातें, तो इलेक्शन थे, उन्होंने हमने कुछ कहना था तो उन्होंने बुरा ही कहना था उसको। लेकिन अब अच्छी बात यह है कि पूरा मुल्क इस सोच पे आया है कि हमने गरीब आवाम को बिजली में सहूलत फराहम करना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सोच कुछ ऐसे हैं कि हम वो सॉल्यूशंस चाहते हैं जो मुमकिन हो, जो हम ना सिर्फ कह सकते हैं मगर हम करके दिखा सकते हैं। तो इसलिए हमारा ये सोच था कि हम पहले गरीब तरीन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के स्कोर कार्ड के मुताबिक जो फैमिलीज़ है वो हमारा नंबर 1 प्रायोरिटी है, और उनको हम बाकी से पहले टारगेट करके उस स्कोर कार्ड को इस्तेमाल करके कुछ सिंध हुकूमत ने वर्ल्ड बैंक के साथ मिलके ये मंसूबा शुरू किया है, जिसके सबसे पहले बेनिफिशरीज लारकानो और कराची के अवाम हैं। इंशाअल्लाह ताला हम इस मंसूबा को तमाम सूबा सिंध के डिस्ट्रिक्ट्स में शुरू करेंगे। मगर इसके साथ साथ हम चाहते हैं कि हम गरीब तरीन तबकात को सहूलत पहुंचाएं। हम ये भी चाहते हैं कि जो नौकरी पेशा तबका है, जो काम करते हैं, जो मेहनत करते हैं, जिस तरीके से महंगाई का असर चल रहा है, उनको भी हम इंशाअल्लाह ताला सहूलत पहुंचाएंगे। जहां हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के स्कोर कार्ड के मुताबिक को मुफ्त में सोलर पैनल्स दिलवा रहे हैं, वहाँ इंशाअल्लाह ताला अगला फेज़ में जब वो शुरू हो जाएगा तो हम ये चाहेंगे कि हम इस नौकरी पेशा तबका को, मिडिल क्लास तबका को सब्सिडी की सूरत में उनका एनर्जी ट्रांजिशन के लिए वो सहूलत दिया जाए, ताकि वो भी इनको एक किस्म का मदद मिले और वो खुद अपना सोलर का निज़ाम
کھڑا کر سکیں اور بجلی کے بل سے کوئی نہ کوئی ریلیف ملے۔ تیسرا ہمارا جو پلان ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی جو ویژن پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے مطابق کا پلان ہے کہ ہم نے جو تھرکول میں سستی بجلی پیدا کیا اور ہم وہ واحد صوبہ ہے پورا پاکستان میں۔ یہ 2008 سے لے کے آج تک کے حکومتیں آپ دیکھیں، ہر صوبائی حکومت کا کردار ہے، وفاقی حکومت کا کردار ہے۔ سندھ حکومت نے یہ تھرکول کے منصوبہ کے تھرو سستی بجلی پہنچائی ہے۔ یہ 50 میگا واٹ 50 میگا واٹ پہ جو نیب کیس چل رہا ہے سی ایم صاحب پہ، وہ ہم سب سے سستا بجلی جو کہ الیکٹرک کو پہنچایا جا رہا ہے وہ سندھ حکومت کا ان دونوں پلانٹ سے پہنچایا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ آپ سب نے دیکھا ہوگا جس طریقے سے ہم ونڈ پاور میں انویسٹ کر رہے ہیں اور وہاں بھی پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کر رہے ہیں کہ وہ آئیں ہمارے ساتھ دیں، پاکستان کی معیشت میں بھی اپنا حصہ ڈالیں اور ہمیں سستی بجلی پیدا کرنے میں مدد کریں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اب ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ابھی تک تو 3 گرین انرجی پارکس کے منصوبے پلان ہو رہے ہیں، بن رہے ہیں، شروع بھی ہو رہے ہیں۔ ایک آپ کا یہاں کینجر جھیل پہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں، کینجر پہ ہی ہو رہا ہے، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ہم انشاءاللہ تعالی سولر انرجی پارک بنائیں گے اور 2 اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں سولر انرجی پارکس بن رہے ہیں، جس سے انشاءاللہ تعالی سندھ حکومت سولر کے تھرو کم قیمت پہ بجلی پیدا کریں گے۔ اور ہمارا خواہش یہ ہے کہ جب تک آپ وفاق سے بجلی لیتے ہیں تو وہ بہت مہنگا بجلی ہوتا ہے، ہمارا خواہش یہ ہے کہ ہم وہ بجلی ڈائریکٹلی سندھ حکومت کی طرف سے اپنے عوام کو پہنچائیں اور کم قیمت پہ وہ بیچا جائے۔ لیکن جب بھی کوئی پالیسی پہ عمل درآمد ہونا ہے تو ایک دن اچانک اٹھ کے آپ یہ فیصلہ کر کے اعلان نہیں کرتے ہیں، ایک پلاننگ ہوتا ہے، کام کرنا پڑتا ہے اور ٹائم لگتا ہے۔ ہمیں اس لیے سندھ حکومت میں یہ مینڈیٹ ہے، تو ہم اپنے بجٹ اور اپنے وسائل کے مطابق آج یہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بینیفیشریز کے منصوبہ ہم نے شروع کیا ہے، جو آج یہاں کراچی کے عوام کو اور یہ آن لائن کے تھرو میرے اپنے لارکانوں کے عوام سے ہم یہ شروع کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جلد صوبہ سندھ کے ہر ڈسٹرکٹ کے جو غریب ترین طبقہ ہے ہم ان کو سولر پہنچائیں گے تاکہ ان کو بجلی کی سہولت فراہم کیا جائے۔ ویسے جو ہمارا ویژن ہے پاکستان کے لیے، اور جس پہ میں الیکشن کیمپین پہ سلسلے میں بات کرتا تھا اور سب سے زیادہ تنقید ہوتا تھا، وہ 300 یونٹ والی بات۔ تو اب میں نے سوچا کہ اس لیے کہ باقی سب بھی اپنے آئیڈیاز شیئر کر رہے ہیں تو ہم بھی ذرا آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ یہ کیسے بالکل ممکن ہے کہ جو غریب ترین طبقہ ہے ہم ٹارگٹ کر کے ان کو سپورٹ دیا جائے۔ اس وقت پاکستان جو 200 یونٹ سے کم بجلی استعمال کیا جاتا ہے ان کو ہم اس وقت سبسڈی پہنچاتے ہیں، اور جو سی ایم صاحب میرے نمبرز کو کریکٹ کر دے گا، جن کو 200 یونٹ سے کم
जिनको वो बिल आता है उनको 14 रुपीज़ पर यूनिट पे करना पड़ता है। वैसे तो बिजली का कॉस्ट है 49 रुपीज़ या 50 रुपीज़, जो भी 44 रुपीज़ सीएम साहब कह रहे कॉस्ट तो वो है। तो हम ये सब्सिडी को, अब बिल्कुल उनका हक है, गरीब तरीन तबका को हमें सहूलत फराहम करना चाहिए, पर इस सब्सिडी को हम कैसे पे करते हैं? आपके बिजली का बिल महंगा करके हम वो सब्सिडी को चलाते हैं। साथ साथ इसलिए कि ना सिर्फ वफाक के बिजली का निज़ाम तबाह है, मगर वफाक का हर इदारा अपना काम नहीं कर सकता। तो इसलिए कि एफडीआर अपना काम नहीं कर सकता, तो वो भी आपके बिजली के बिल के थ्रू जो तमाम उनका टैक्सेस है वो भी पहुंचाते हैं। और फिर जब बिजली का बिल आता है तो आपको वो करंट लग जाता है। अब हमारा ये सोच था कि एक तो हम बड़े पैमानों पे सोलर की तरफ जाए, ग्रीन की तरफ जाए। हम तो सैलाब भुगते हैं, ड्राउट्स भुगते हैं, हमारा ऐसे क्लाइमेट ही है कि हम सोलर के थ्रू रिलीफ पहुंचाए। और दूसरा, आहिस्ता आहिस्ता वो पैसा जो आप इस सब्सिडी पे खर्च करते हो, उसी फाइनेंशियल स्पेस को इस्तेमाल करते हुए 200 यूनिट के बजाय 300 यूनिट तक आप उसी हुकूमत के खर्चे पे उन खानदानों को सोलर निज़ाम पे लेकर आए, ताकि वो वादा पूरा कर सके कि 300 यूनिट तक बिजली आपका मुफ्त इसलिए कि आप अपना सोलर का निज़ाम के थ्रू वो पैदा कर रहे हो। अब इसके साथ साथ इसलिए कि हम इतने बड़े पैमाने में, अगर पूरा पाकिस्तान में ये फैसला किया जाता और हम इसके तरफ भरते और चारों सूबों में हम लोगों के घरों पे ये सोलर एनर्जी का निज़ाम बना रहे हैं, साथ साथ हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में सोलर के मंसूबे चल रहे हैं, तो फिर हम जो सूबा सिंध का एक्सपीरियंस कार्बन क्रेडिट्स में हमने अपने मैंग्रोव्स में सीखा है, वो हमने अपना सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट पे उसी मंसूबा को कॉपी करते हुए पाकिस्तान के लिए कार्बन क्रेडिट्स की सूरत में उन्हीं सोलर जो मैं 300 यूनिट का बात करता था, उससे हमने पाकिस्तान के लिए डॉलर्स में कमाने थे। तो ये हमारा प्लान था, प्लान है। इंशाअल्लाह ताला एक दिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जब वफाक का मौका मिलेगा तो पूरा मुल्क में हम इसी किस्म के सॉल्यूशंस निकालेंगे। अभी के लिए जो जिम्मेदारी सूबा सिंध और सूबा बलूचिस्तान में है, अपने सूबाई वसाइल को इस्तेमाल करते हुए हम प्रायोरिटाइज कर रहे हैं कि गरीब तरीन तबका को सपोर्ट किया जाए, जैसे कि आज हमने इस सोलर मंसूबा के थ्रू किया। और हम अपना मीडिया और लॉन्ग टर्म प्लानिंग पे भी साथ साथ काम कर रहे हैं। जो वफाकी हुकूमत ने मुस्लिम लीग नूर ने ऐलान किया बिजली को सस्ता करना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस सोच को कि हमने बिजली को सस्ता करना, वहाँ तक तो हम बिल्कुल ही वेलकम करते हैं सोच को, और हम भी इसी पे काम कर रहे हैं। बाकी मैंने वज़ीर आज़म साहब से भी कहा कि जो मंसूबा ऐलान हुआ है वो तो थोड़ा सा मेरे समझ से बाहर है, मगर मैंने चीफ मिनिस्टर सिंध को कहा है कि जाएं, आप उनके वफाक के नुमाइंदे से मिले, और अगर आप सूबा सिंध को सस्ती बिजली इस तरीके से पहुंचा सकते हैं तो बाहर में जाए मेरा सोलर आप ऐसे कर लें। लेकिन अगर इसमें मिसाइल में इजाफा होता है, पाकिस्तान के अवाम को 2 महीने के चक्कर में 12 महीनों को तकलीफ मिलता है, फिर जो है
ہم اپنا سولر کا جو نظام ہے، جو ہمارے منصوبے ہیں، وہ ہم کرتے رہیں گے. وہ اپنے جو کرنا ہے وہ بھی وہ کرے، وہ ان کا حق ہے، ہر صوبہ کا حق ہے. لیکن ہم وہ سسٹینیبل سولوشنز چاہتے ہیں جس سے ہم غریب ترین طبقات کو، the poorest of the poor کو ٹارگٹ کر کے پہلے ریلیف پہنچا سکتے ہیں، اور دوسرا مرحلہ میں عام پاکستانی کو، محنت کرنے والے پاکستانی کو جو مہنگائی کی وجہ سے آج مشکل میں ہیں، ان کو ہم یہ سپورٹ پہنچانا چاہ رہے ہیں. اس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو سولر کا گرین انرجی سولوشن ہے وہ شاید زیادہ بہتر امکان ہے کہ وہ سکسیسفل ہو. تو ایک تو ہمارا انتظار ہے کہ جلد از جلد انشاءاللہ تعالیٰ سی ایم سندھ یا آن لائن یا ان پرسن حکومت کے ساتھ ملیں گے، ان کا پلان بھی سمجھیں گے، ہمارا پلان بھی ان کو سمجھائیں گے، اور دیکھتے ہیں اس سے آگے ہم کیسے بھر سکتے ہیں. میرا صرف ڈر اتنا ہے کہ اس سے پہلے میں نے ایک دفعہ اس قسم کا اعلان دیکھا، یاد ہے آپ کو؟ آپ سب تو ساتھ تھے جب ہم نکلے تھے لانگ مارچ، خان صاحب کی حکومت کے خلاف، اور اس کو ٹانگیں کانپے ٹانگنے شروع ہو گئے. یاد ہے آپ کو؟ تو ان زمانوں میں خان صاحب نے اعلان کیا کہ پیٹرول کی قیمت میں 20 روپیہ سے زیادہ سے کم کہ ہم کمی لے کر آئیں گے. اب obviously عام آدمی بہت خوش، لیکن وہ ایک دو ہفتہ کا خوش نہیں تھا خان صاحب کا. اب پاکستان کا معیشت کو جو نقصان ہوا، آج بھی آپ اس ایک فیصلہ کی وجہ سے، آج بھی آپ کی جو پیٹرول کی بل ہے، جو بجلی کی بل ہے، جو کھانے پینے کی اشیاء کی بل ہے، جو مہنگائی ہوا ہے، وہ اس ایک غلط فیصلہ سے جڑا ہوا ہے. اور یہی وجہ تھا کہ ہم نے وہ فیصلہ کیا کہ جب پاکستان کے عوام کی معیشت کے قسمت کے فیصلے لیے جا رہے ہیں تو اب سب سیاست کے نہیں سوچیں گے، ہم پاکستان کی عوام کی اور پاکستان کی معاشی ترقی کے بارے کو ترجیح دیں گے. تو آج بھی کوئی لانگ مارچ نہیں ہے، نہ کوئی عدم اعتماد نظر آ رہا ہے. تو فیصلہ سمجھ سے باہر ہے، مگر انشاءاللہ تعالی جلد چیف منسٹر سندھ کا ان کے ساتھ ملاقات ہوگا، یا وہ ہمیں قائل کریں گے. ہمیں قائل کرتے تو اس طریقے سے کرتے، ویسے آپ کا اپنا منشور ہے، آپ کا اپنا پلان ہے، آپ کا اپنا نظریہ ہے، ہم اس کے مطابق چل رہے ہیں. ہم وفاق کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ اگر آپ کا یہ دوسرا پلان کسی وجہ سے متنازع ہوا یا نہیں ہو سکا تو آپ بھی پھر ہمارا اس منصوبہ میں ساتھ دیں اور ہم زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچا رہے ہیں. میں ویسے سمجھتا ہوں کہ جب بھی صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت مل کے کام کرتے ہیں، مل کے فیصلے لیتے ہیں، تو اس کا نتیجہ بہتر ہوتا ہے. اب دیکھیں جو ہمارا یہ کسانوں کے لیے جو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت بلوچستان میں اور صوبہ سندھ میں ٹیوب ویلز کو سولرائز کرنے جا رہے ہیں، بہت ہی اچھا منصوبہ ہے. اور یہ صرف اس لیے ممکن ہے کہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت مل کے کام کر رہے ہیں. ویسے ہی اگر ہم مل کے کام کریں تو ہم نہ صرف پاکستان کے عوام کو مہنگائی سے ریلیف پہنچا سکتے ہیں، اگر ہم گرین انرجی کی طرف جاتے ہیں تو ان کو بجلی کی بلوں میں بھی ہم ریلیف پہنچا سکتے ہیں. میں خاص طور پہ لاڑکانہ کے عوام بھگتے ہیں اور اپنا پھر بل ادا نہیں کر سکتے، اور ساتھ ساتھ آج جو یہاں میرے ساتھ موجود کراچی کے عوام جن کے الیکٹرک سے 100 شکایتیں ہیں، کہ ہم اپنے طریقے سے آپ کو انشاءاللہ تعالی مدد پہنچاتے رہیں گے. ہمارا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ فلسفہ رہا ہے، اور یہی اسی نیت کے ساتھ ہم آگے کام کرتے رہیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.
بلاول بھٹو زرداری سولر ہوم سسٹم فراہمی کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ وفاق کو دعوت دی ہے کہ اگر ان کا منصوبہ کامیاب نہ ہو تو ہمارے منصوبے میں ہمارا ساتھ دیں۔ آج کوئی لانگ مارچ ہے نہ عدم اعتماد کی تحریک ہے، اس لیے وفاق کا فیصلہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ اس فیصلے کی وجہ سے آج بھی عوام مشکلات جھیل رہے ہیں۔ اس وقت بانی پی ٹی آئی نے پیٹرول کی قیمت میں 20 روپے رعایت کا اعلان کر دیا تھا۔ ہم نے پی ٹی آئی حکومت کے خلاف لانگ مارچ کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ جلد وفاق سے مل کر بجلی ریلیف پر بات کریں گے۔ ہم غریبوں اور عام پاکستانیوں کو مستقل اور پائیدار ریلیف دینا چاہتے ہیں۔